السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. مجھے ستا کے خوش کب تلک ہو، مجھے ستا کے خوش کب تلک منائے گا. کلام مفتی حسین احمد ہمدم صاحب دامت برکاتہ رریاوی. مجھے ستا کے خوش کب تلک منائے گا، مجھے ستا کے خوش کب تلک منائے گا. کبھی تو وقت اس بھی بہت رلائے گا، کبھی تو وقت اس بھی بہت رلائے گا. جو اپنے خون جگر سے دیا جلائے گا، جو اپنے خون جگر سے دیا جلائے گا، وہی تو راہ وفا کا پتا بتائے گا، وہی تو راہ وفا کا پتا بتائے گا. مجھے ستا کے خوش کب تلک منائے گا، رہے گا سینہ سلامت میرا مدد تک، رہے گا سینہ سلامت میرا مدد تک. ضرور پشت سے خنجر کوئی سمائے گا، ضرور پشت سے خنجر کوئی سمائے گا. مجھے ستا کے خوش کب تلک منائے گا، گرچہ ساتھ بہت ہے میرے مسائل ہے، اگرچہ ساتھ بہت سے میرے مسائل ہے، میں حق پہ ہوں یہ اس وقت ہی بتائے گا، میں حق پہ ہوں یہ اس وقت ہی بتائے گا. مجھے ستا کے خوش کب تلک منائے گا، مجھے ستا کے خوش کب تلک منائے گا. جو آگ میرے مقام لگا کہ وہ خوش ہے، جو آگ میرے مقام لگا کہ وہ خوش ہے، اسی سے آپ اپنا بھی گھر جلائے گا، اسی سے آپ اپنا بھی گھر جلائے گا. مجھے ستا کے خوش کب تلک منائے گا. اور ہوا خلاف ہے معلوم ہے مجھے، لیکن ہوا خلاف ہے معلوم ہے مجھے، لیکن جو اس کی رو میں بہے گا نہ لوٹ پائے گا، جو اس کی رو
خون بہے گا نہ لوٹ پائے گا مجھے ستا کی خوشی کب تلک منائے گا کبھی تو وقت سے بھی بہت رلائے گا بہت شکریہ دوستو, آپ نے فل واچ پورا ویڈیوز دیکھا اور ویڈیوز آپ کو پسند آیا ہوگا. پسند آ جائے تو اپنے دوستوں میں ضرور شیئر کریں اور لائک کریں, سبسکرائب کریں اور میری حوصلہ افزائی فرمائیں. شکریہ, جزاک اللہ. اللہ تبارک و تعالی آپ کو دونوں جہان میں کامیابی عطا فرمائے, شاد و آباد رکھے. پھر ملتے ہیں نیک سے ویڈیوز میں اور ایک اچھی اور شاندار ویڈیوز آپ کے لیے لے کر حاضر ہوں گا. اجازت دیجیے, پھر ملتے ہیں دوسری ویڈیوز میں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.